ناظرین پاکستان سپر لیگ کے چھٹے ایڈیشن کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ شیڈیول کے مطابق پاکستان سپر لیگ 20 فروری سے سٹارٹ کی جائے گی۔ ناظرین اس لیگ میں ٹوٹل جو میچز کھیلے جائیں گے ان کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس سے پہلے نئے آنے والے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ناظرین لیگ سٹیج پر ٹوٹل 30 میچز کھیلے جائیں گے، جبکہ 3 کوالیفائرز اور 1 فائنل ملا کر ٹوٹل 34 میچز اس سال پی ایس ایل میں کھیلے جائیں گے۔